السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل: اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر، وكذبوا واتبعوا أهواءهم، وكل أمر مستقر، ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأثني عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا وشفيعنا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين، ومن تبعهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ناظرين كرام، حضور اقدس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اور وصال کا یہ مہینہ ہے. سیرت کے سلسلے میں آپ کے سامنے ہر جگہ، ہر ملک میں، ہر شہر میں اور ہر بستی میں اور تقریباً ہر مسجد میں مختلف محافل اور مختلف پروگرام منعقد ہوتے ہیں، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی، ان کی نعت گوئی میں بہت سارے بیانات سکالرز کے، علماء کے، مفکرین کے، دانشوروں کے آپ سنتے رہتے ہیں. مختلف چینلز پر بھی آپ کے سامنے مختلف قسم کے بیانات اور مختلف موضوعات کو لے کر دانشور آپ کے سامنے اپنی اپنی آراء اور پیش کرتے ہیں. اقرا ٹی وی کی طرف سے بھی آپ کے سامنے ناظرین اکرام اس مہینے کے شروع سے لے کر دو تین ہفتوں تک، بلکہ پورے مہینے میں سیرت کے مختلف موضوعات کو نکھارا جاتا ہے اور ان پر بات کی جاتی ہے. ہم نے بھی آپ کے سامنے ناظرین اکرام ایک پروگرام شروع کیا ہے جس کی کئی قسطیں آپ کے سامنے گزر چکی ہیں، معجزات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں. آج میں بات کروں گا ناظرین اکرام آپ کے سامنے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات، بہت سارے معجزات ہیں، علماء نے اس کے اوپر مختلف کتابیں بھی لکھی ہیں، اور ہر معجزے کی مختلف جوانب سے تشریح اور تفسیر بھی کی ہے. سب سے بڑھ کر معجزہ جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا اللہ کی طرف سے، وہ قرآن مجید ہے، جو اس وقت سے لے کر اب تک اور آئندہ بھی یہ اسی طرح زندہ و تابندہ معجزہ رہے گا، حتیٰ یہ کہ قیامت کے دن اور جنت میں بھی قاری القرآن سے کہا جائے گا کہ اس قرآن کو پڑھتے جاؤ اور چڑھتے جاؤ. اس کے بعد ایک معجزہ جو جب زمینوں پر، یہ زمینی معجزات میں سے بہت سارے معجزات ہوئے، اس طرح آسمانوں کا معجزہ جو معراج کی صورت میں آپ کے سامنے بیان ہو چکا ہے، آج ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عظیم معجزے کی تشریح اور تفسیر اور بیان کرنے کی کوشش کریں گے، جو انشقاق القمر سے متعلق ہے کہ کس طرح یہ چاند جو ہے وہ دو ٹکڑے ہوا، اور یہ کس ہیئت میں اور کب ہوا. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ انشقاق القمر کا واقعہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے کا واقعہ ہے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں تھے، اور مکے کے لوگ مختلف اذیتیں بھی دیتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ دلائل ان کے پاس نہیں ہوتے تھے، تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے ایسی باتوں کا وہ کی طلب کرتے تھے کہ جو عادتاً یا زندگی، کامن زندگی میں، عام زندگی میں جس کا ہونا ممکن نہیں ہوتا تھا، تاکہ یہ اس کام کے ہو کر لیں اور اس سے عاجز آ جائیں اور اس یہ اپنے اس اپنی اس بات سے واپس مڑ جائیں. کچھ روایات میں اس طرح آتا ہے کہ یہ واقعہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے 5 سال پہلے کا واقعہ ہے، کچھ 3 سال، کچھ 2 سال، اس طرح مختلف روایات ہیں. بہرحال ہمیں اس میں نہیں جانا کہ تفصیل میں کہ کب اور کس دن یہ واقعہ پیش آیا اور کس مہینے یہ پیش آیا، ہمارے لیے اتنا ہی کافی ہے
کہ ہجرت سے پہلے کا واقعہ ہے، مکی زندگی کا یہ واقعہ ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور اس پہ رائے میں ہیں کہ جب کفار مکہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ طلب کیا کہ اگر آپ سچے ہو تو پھر ہمارے سامنے اس چاند کو ٹکڑے کر دو. اب ظاہر ہے ان کے ذہن میں تو یہ آتا تھا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ یہ زمین پر ہیں، اور یہ وہ بھی جانتے تھے کہ یہ اوپر آسمان پہ یہ چاند ہوتا ہے، اس تک تو یہ پہنچ نہیں سکتا، تو اس لیے یہ اس کام کے کرنے سے عاجز ہو جائے گا، اور پھر جب عاجز ہو جائے گا تو ہم اس کو پھر اس کی درگت بنا دیں گے، اور اس کے ساتھ پھر جو ہم نے کرنا ہوگا وہ کر لیں گے. کچھ روایات مختلف ہیں، میں سب روایات کو جمع کرنے کی کوشش کر کے آپ کے سامنے ایک ایسا خاکہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جس سے ساری سٹوری اور سارا قصہ جو ہے وہ مفہوم ہو جائے اور وہ سمجھ میں آ جائے. اور وہ یہ ہے کہ اس بات کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے درمیان ایک دن معین کیا گیا اور ایک وقت معین کیا گیا، اور وہ تھا چودھویں کا چاند جس کو ہم کہتے ہیں لیلۃ البدر. یہ جو چاند ہے اس کے نام اتنے ہی نام ہیں عربی زبان میں جتنے کے دن ہیں، جتنے ان کی اس چاند کی منزلیں ہیں، ہر دن علیحدہ منزل ہے ہر دن کے لیے. عربی زبان اتنی وسیع زبان ہے، یعنی جب یہ شروع ہوتا ہے تو وہ ہلال کہلاتا ہے، عربی زبان میں اس کو ہلال کہتے ہیں، اور جب یہ اس کی انتہا ہوتی ہے آخر تک پہنچتا ہے تو پھر اس کو یہ عربی زبان میں عرجون کہتے ہیں. کل جس طرح کے قرآن پاک میں بھی ہیں کہ کل عرجون القدیم للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر وللیل سابق النهار وكل في فلك والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القدیم. اس طرح القمر بھی آئے، اقتربت الساعة وانشق القمر، اور القمر اذا اتسق فإذا خسف القمر اذا جمع الشمس والقمر، اس طرح کی بہت ساری آیات میں قمر کا لفظ بھی اس کے لیے جو کامن عام لفظ ہے. ہمارے یہاں اردو میں تو صرف چاند ہی کہتے ہیں، لیکن عربی زبان میں اس کے لیے مختلف نام ہیں، ہر دن کا علیحدہ نام ہے. جب یہ اپنے پورے آب و تاب کے ساتھ مکمل ہو جاتا ہے جو تین دن رہتا ہے، جس کو لیالی البیض بھی کہتے ہیں، یعنی وہ سفید راتیں جو 13، 14، 15 یہ جو راتیں ہیں اس کو سفید بھی کہتے ہیں، کہ اس لیے ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ ان تین دن جو مہینے میں یہ تین دن روزے رکھے اس کے لیے بڑا اجر اور بڑا ثواب اس کے لیے ہیں. اس لیے ناظرین کرام، اگر اس کی آپ کو توفیق ہوتی ہے تو ضرور یہ تین دن جو ہے نا ہر مہینے روزہ رکھیں، کم از کم اگر ہر سوموار اور جمعرات کو نہیں رکھ سکتے ہفتے میں، تو کم از کم مہینے میں تین روزے رکھیں. یہ صحت کے لیے بھی موجودہ جو سرچ ہوئی ہے اور جو ریسرچ ہوئی ہے اس پر، وہ لوگ بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ جو مہینے میں اپنے آپ کو تین دن فاسٹنگ کرنا اور روزہ رکھنا یہ صحت کے لیے ضروری ہے. بہرحال یہ تین دن جو ہیں اس میں جو چودھویں کا دن ہوتا ہے اور رات جب پندرہویں کی آتی ہے، تو پھر یہ اس دن یہ چاند پوری اپنے اس کے ساتھ ہوتا ہے. تو کہتے ہیں روایات میں یہ آتا ہے کہ یہ رات جو ہے یہ مقرر کی گئی نبی علیہ الصلاۃ والسلام اور کفار مکہ کے درمیان یہ اتفاق ہوا. اب یہ جب اتفاق ہوا تو اس وقت نبی علیہ الصلاۃ والسلام حرم شریف میں آئے، اور کفار مکہ سارے جو ہے نا وہ جمع ہوئے تھے، اور ان جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس سے پہلے جتنے دن گزرے ہیں، ایک دن، دو دن، دس دن، جتنے بھی گزرے ہیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام اپنے رب سے مانگتے رہے، دعا کرتے رہے کہ اللہ مجھے یہ دے دے تاکہ میں یہ ان لوگوں کو دکھا سکوں. اللہ سے مانگتے رہے، اور اللہ جب چاہیں، کیونکہ مخلوق تو سب اللہ کی ہیں، کہ اللہ ہی نے چاند کو پیدا کیا ہے، اللہ ہی نے سورج کو پیدا کیا ہے، اللہ ہی نے زمین کو پیدا کیا ہے، اللہ ہی نے آسمانوں کو پیدا کیا ہے، اللہ جب چاہیں، جیسے چاہیں، جس طرح چاہیں، اس طرح کرنے پر قادر ہیں اور قدرت رکھتے ہیں، اور اسی کے قبضۂ قدرت میں سب کچھ ہے. للہ ملک السماوات والارض،
ملکوت السماوات اور اراضین کی جتنا بھی کچھ ہے یا اس سے باہر ہیں ہم جانتے ہیں، جس کے بارے میں ہم نہیں جانتے، جو بھی مخلوق ہیں سب مخلوق اللہ کی مخلوق ہے، اللہ خالق ہیں اور اللہ قادر ہیں اور اللہ قدیر ہیں، اللہ قادر بھی ہیں اور اللہ قدیر بھی ہیں اور اللہ مقتدر بھی ہیں، کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتے ہیں، اللہ ہی کے سلطان میں سب کچھ ہے۔ تو اس دن جب جس رات کو یہ کام ہونا تھا وہ کام اس کے لیے یہ وقت پر جب آئے، اور تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی انگلی کے اشارے سے اس چاند کی طرف اشارہ کیا، اور چاند جو ہے وہ دو ٹکڑی ہوا، ایک ٹکڑا ایک طرف جو پہاڑ ہے اس پر گیا، اور اس طرف اتنا درمیان میں فاصلہ ان کو نظر آیا، اور دوسرے جو دوسری طرف کا پہاڑ ہے مکے کا اس طرف گیا، اور لوگوں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ چاند دو ٹکڑی ہوا۔ اب یہ واقعہ تو ہو گیا، اب جب واقعہ ہو گیا تو اب ان کے ساتھ سامنے کوئی ایسی چیز نہ رہی کہ وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی تکذیب کر سکیں، کیونکہ خود اپنی آنکھوں سے جب دیکھ لیا ہے تو اب اس میں کون سی کوئی شک والی بات رہ جاتی ہے کہ یہ رسول نہیں ہے یا یہ نبی نہیں ہے، اب تو ان کو مان لینا چاہیے۔ لیکن ان کا عناد اور ان کی تکذیب اور ان کی دشمنی کو یہاں بھی دیکھ لیں کہ انہوں نے ایک دم کہا کہ ہمیں جو ہے نا اس نبی نے مسحور کر دیا ہے، یعنی اس نے ہمارے اوپر جادو کر دیا ہے اور ہماری آنکھوں نے یہ چیز دیکھ لی ہے، یہ جادوگری کا اس کی تاثیر ہے جو ہماری آنکھوں پر ہوئی اور ہمیں یہ چاند جو ہے وہ دو ٹکڑوں میں نظر آ گیا ہے۔ اس واقعے کو اس طرح جب یہاں تک بات پہنچی، پھر اس وقت بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دعوت کو ان کے سامنے پیش کیا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، آپ کے سامنے جو کچھ آپ نے مانگا تھا وہ تو میں نے آپ کو دے دیا ہے، اب تو آپ کو مان لینا چاہیے۔ لیکن فوراً وہ بگڑ گئے، اور بجائے اس کے کہ وہ آمنا و صدقنا کا یہ کہتے، اور بجائے اس کے کہ تم تو ہمارے درمیان امین بھی ہو، صادق بھی ہو، یہ سب کچھ ہو، اور اب ہم نے جو کچھ تجھ سے مانگا تھا ہم تو یہ چاہتے تھے کہ آپ اس میں ناکام ہو جائیں، یہ اس میں آپ ناکام نہیں ہوئے، کامیاب ہو گئے، لیکن بجائے یہ بات کہنے کے وہ اس کے بالکل برعکس ہوئے، اور اپوزٹ انہوں نے کہا کہ ان اقتربت الساعۃ وانشق القمر وان یروا آیۃ یعرضوا ویقولوا سحر مستمر، کہ یہ تو ایک جاری و ساری سحر ہے، جادوگری ہے جو تم کر رہے ہو، جو تم نے کر دی۔ لیکن اللہ جل جلالہ کی قدرت اور اس کی شان بھی عجیب ہے، کچھ اس میں سے عقلاء جو فکر رکھتے تھے تو انہوں نے کہا بھائی جلدی مت کرو، ٹھیک ہے یہ تو ہمارا بلیم اس کے اوپر ہے پہلے سے کہ یہ جادوگر ہے، بڑا جادوگر ہے، لیکن کچھ تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جاؤ اور اس میں فکر کرو اور غور کرو، تو اب دیکھو کہ ٹھیک ہے یہ تو ہمیں معلوم ہے کہ جادوگر کی جادوگری ان لوگوں پر چلتی ہے، اگر اس نے جادو ہی کیا ہے تو جادوگری ان لوگوں پر چلتی ہے جو اس کے سامنے ہوں، جادوگر کے سامنے جو لوگ ہوں اس ان کی آنکھوں کو وہ پر وہ جادوگری کر سکتا ہے اور وہ ان کو کچھ کرتب دکھا سکتا ہے جو کرتب حقیقت میں نہیں ہوتے، اور وہ اپنی جگہ پہ ساکت ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ کرتب لوگ دیکھتے ہیں کہ اس طرح کا کام ہوا، اور وہ چونکہ اس تاثیر کے نیچے ہوتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ کیا کرنا چاہیے، انہوں نے کہا تھوڑی دیر جو ہے نا کچھ دن مہلت لو اور دیکھو کہ اگر اس نے جادو کیا ہے اور ہمارے اوپر کیا ہے تو پھر تو یہ بھی معلوم ہو جائے گا، لیکن ظاہر ہے کہ اب جب یہاں سے جو لوگ باہر ہوں جو اس وقت اس کے سامنے موجود نہ ہوں اس کے اوپر تو اس کی جادوگری چل نہیں سکتی، تو ہم تھوڑی انتظار کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ باہر صحرا سے کوئی قافلے آتے ہیں، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ مکہ مکرمہ تجارت کی ایک بہت بڑی منڈی بھی تھی، اور لوگ یہاں تجارت کے لیے اور سودا خریدنے کے لیے، سودا بیچنے کے لیے اور مختلف تجارت کا مال لانے اور لے جانے، یہ کیونکہ لوگوں کا جمگھٹا ہمیشہ یہاں لگا رہتا تھا، خود قریش مکہ کی جو ہے دو رحلے تھے، دو سفر تھے، شام کی طرف بھی اور یمن کی طرف بھی، اور وہ بھی یہ کیا کرتے تھے، تو
تو اب یہ ہے کہ دیکھتے ہیں کہ کون سے قافلے آتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں۔ ایک دو دن کے فاصلے سے یا کچھ دنوں کے فاصلے سے کچھ قافلے آئے اپنی تجارت کے لیے اور اپنے سوداگری کے لیے یہاں مکہ مکرمہ میں، تو یہ قریشی مکہ کے بڑے سرداروں نے ان کو آ لیا اور ان کو پکڑا اور ان سے کہا کہ آپ نے کوئی چیز اس چاند میں کوئی دیکھی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں، فلانی رات جو ہے نا یہ چاند جو ہے وہ اس کے درمیان اتنا فاصلہ ہو گیا تھا اور اتنے گھنٹوں تک یہ فاصلہ رہا، یعنی ایک گھنٹہ دو گھنٹے نہیں بلکہ کئی گھنٹے یہ فاصلہ اس کے درمیان رہا، اور پھر یہ چاند جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ یہ دونوں ٹکڑے ایک دوسرے کے ساتھ پھر جڑ گئے۔ یہ بات جب انہوں نے کی تو اب ان کے پاس اور کوئی چیز نہیں۔ اس بات کے اور بھی بہت سارے شواہد ہیں، یعنی آپ اگر علماء کی باتیں جنہوں نے لکھی ہیں اس بارے میں، اس کو آپ دیکھیں گے، اس کو آپ پڑھیں گے اور اس پر آپ غور کریں گے تو آپ کو بہت کچھ نظر آئے گا کہ علماء نے خاص کر اس بات کو متفق علیہ بات کہی ہے، اور سب کا یہ ایمان ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو یہ معجزہ دیا گیا، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں یہ واقعہ جو ہے وقوع پذیر ہوا۔ بعض اور روایات بھی ہیں، بعض کہتے ہیں کہ یہ واقعہ دو دفعہ ہوا ہے، لیکن معظم روایات وہ یہی ہیں کہ یہ واقعہ صرف ایک دفعہ ہوا ہے، اور جس کا ذکر جو ہے وہ قرآن پاک نے ایک پوری سورت کی شکل میں، جس کا نام ہی سورۃ القمر ہے، کہ اقتربت الساعۃ وانشق القمر، کہ جس طرح یہ قیامت کی گھڑی ہے وہ کتنی ہی نزدیک ہو چکی ہے۔ اس کے لیے بھی پاسٹ ٹینس استعمال کیا گیا ہے، یعنی جو قیامت کی گھڑی ہے وہ اتنی محقق ہے کہ وہ اس نے آنا ہی آنا ہے، جس طرح ماضی میں ایک کام ہو چکا ہوتا ہے۔ اب ماضی میں جو کام ہو چکا ہوتا ہے اس کا کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا، اسی طرح قیامت کی گھڑی کا انکار جو ہے نا اس کے لیے بھی کوئی رستہ نہیں ہے، اور وہ وقوع پذیر ہے، اگرچہ وہ قیامت کی گھڑی نے آنا ہے اور بہت ساری علامات اس کے لیے اس سے پہلے نمودار ہونی ہیں، جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مختلف اقوال میں، احادیث میں اس کا ذکر کیا ہے، اور اللہ جل جلالہ کی کتاب میں بھی بہت ساری آیات اس میں ذکر کی گئی ہیں۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو اعجاز القرآنی کے بارے میں جتنے بھی علماء گزرے ہیں اور جو جنہوں نے سرچ کی ہے، ان میں سے ایک ایسا آدمی کہ جو اس انشقاق القمر کے واقعے سے مسلمان ہوا، بہت بڑا سکالر تھا، یہاں برٹش سکالر تھا، اور داود موسیٰ اس کا نام ہے، تو وہ داود موسیٰ جو ہے اس نے اپنا نام پھر اس طرح بدلا ہے۔ یہ داود موسیٰ کے بارے میں یہ آتا ہے کہ اس شخص کو یہ جب پڑھاتا تھا اپنے طالب علموں کو، تو وہاں پر یہ ہوا کہ ایک طالب علم نے، مسلمان کوئی طالب علم تھا، اور تو اس نے اسٹوڈنٹ نے اس کو قرآن پاک کا ترجمہ دیا کہ یہ آپ پڑھیں، تو کہتا ہے کہ میں اس کا شکریہ ادا کر کے تو اس ترجمے کو لے کر میں جیسی ہی گھر گیا تو میری جو میں نے اس ٹرانسلیشن کو کھولا تو اس میں مجھے پہلی سورت جو ہے نا وہ اقتربت الساعۃ وانشق القمر میرے سامنے یہ آئی۔ اب جب یہ سورت میرے سامنے آئی تو میں تھوڑا سا اس پہ جو ہے نا وہ کھڑا ہو گیا، اور میرا ذہن معاوف ہو گیا کہ یہ کس طرح ہو سکتا ہے، یہ تو ناممکن سی چیز ہے، وہ تو آسمانوں میں ہے چاند، اور یہ تو زمین کی باتیں ہیں، زمین کا شخص ہے، تو یہ کیسے شق القمر ہو سکتا ہے، اور یہ پھر آخر میں کیسی جڑ بھی سکتا ہے یا نہیں سکتا۔ تو بہرحال کہتے ہیں میں اس پر کئی مدت تک جو ہے نا اسی گومگو میں تھا اور اسی شش و پنج میں تھا کہ کیا اس کو مانوں یا نہ مانوں۔ تو بہرحال مجھے ایک دفعہ اسی طرح اس سورت کا پورا ترجمہ پڑھ کے تو میں اس پہ غور اور فکر کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ ایک جو ٹیلی ویژن کا ایک ڈائیلاگ چل رہا تھا، کسی امریکہ کے بڑے جو ناسا کے جو علماء مفکرین تھے جو چاند کی طرف گئے تھے، ان کے اور اس ٹیلی ویژن کے جو ہوسٹ تھا ان کے درمیان، اور ٹیلی ویژن کا جو ہوسٹ تھا
وہ بڑی شدت سے اور ان کے اوپر یہ بات کر رہا تھا کہ آپ لوگ جو ہے نا اپنے یہ گورنمنٹ کا اور یہ لوگوں کا یہ جو پیسہ ہے یہ ویسے ضائع کر رہے ہو جتنا پیسہ آپ کے جانے پر اور آنے پر لگتا ہے، اگر یہ ساری دولت جو ہے وہ لوگوں کی رفاہ عامہ کام پر لگا دی جائے تو فقر و فاقہ ختم ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ تو وہ ان نے آگے سے جواب دیا کہ بات یہ ہے کہ ہم جو جاتے ہیں یہ اس اوپر فضا کی طرف، اور خاص کر جب ہم گئے ہیں چاند کے اوپر، ہم گئے ہیں تو اس چاند کے اوپر ہمیں ہم جب گئے ہیں اس وقت تو یہ نہیں ہے کہ ہم نے وہاں امریکی جھنڈا لہرایا ہے وہاں پر، بلکہ اس سے بہت ساری جو ایڈوانٹیج ہم نے لی ہے، اور جو ٹیکنالوجی اور جو تطور اور جو یہ ترقی اور یہ چیزیں ترقی پذیر چیزیں اس سے ہمیں حاصل ہوئی ہیں، جس سے ساری دنیا بھی فائدہ حاصل کر رہی ہے، اور یہ آپ کے سامنے وغیرہ وغیرہ اس طرح کی باتیں کر رہے تھے، وہ جواب دے رہے تھے، اور کہا کہ ہم نے تو اس پر اتنے ملین جو ہے نا وہ ڈالر لگا دیے ہیں۔ تو پھر وہ ہکا بکا ہو گیا کہ اتنی ملین ڈالر آپ نے لگا دیے ہیں اور کام کی بات کوئی نہیں ہے۔ کہنے لگے اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اتنے ملین ڈالر کے بعد ہم جب گئے ہیں وہاں چاند کی اس پر، تو وہاں ہم نے دیکھا ہے کہ اس کے جو پتھر ہیں اس پتھروں میں ایسی دراڑ ہے کہ وہ دراڑ اس طرح لگتا ہے کہ جس طرح یہ چاند ٹکڑے ہو چکا ہو، اور پھر واپس جب جڑتے ہیں، کیونکہ ایک دفعہ ایک چیز دو ٹکڑے ہو جاتی ہے پھر اس طرح کی وہ نہیں ہوتی، جڑتے نہیں ہیں جس طرح کہ پہلی ہوتی ہے، جس طرح ہم عموماً کہتے ہیں کہ شیشے میں اگر کوئی دراڑ آ جائے تو پھر وہ شیشہ اسی طرح جو ہے نا نہیں بن سکتا جس طرح کہ پہلے تھا۔ تو یہی چیز انہوں نے ایگزیکٹلی بتائی۔ تو کہتا ہے کہ یہاں پر اس داؤد موسیٰ کہتا ہے کہ جب میں نے یہ سنا تو میں حیران رہ گیا کہ کس طرح یہ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ معجزہ ہے، اور یہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام اگر سچے نہ ہوتے تو یہ ایسی بات نہ ہوتی۔ اسی طرح اس زمانے میں مختلف لوگ جو بادشاہ تھے مختلف، ان لوگوں کے پاس بھی اس طرح کی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں تفصیلات موجود تھیں، جن میں سے ہندوستان کا بھی اس وقت جو بادشاہ تھا وہ بادشاہ، اس بادشاہ نے بھی اس کو دیکھا ہے، اور اس نے بھی اس اپنے بیٹے کو اپنا جانشین بنا کر وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف وہ آیا ہے، اور یہاں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ہاتھ پر وہ اسلام لے کر آیا ہے۔ بہت ساری اور باتیں ہیں ناظرین کرام اس شق القمر کے بارے میں جو علماء نے لکھی ہیں، آپ کو مختلف کتابوں میں، بلکہ پوری پوری جو ہے نا اس کے اوپر کتابیں بھی لکھی ہیں، اردو میں بھی لکھی ہیں، عربی میں بھی لکھی ہیں، انگلش میں بھی لکھی ہیں۔ یہ ایک ایسا موضوع ہے، ایک ایسا معجزہ ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ جس کی آج بھی شواہد جو لوگ وہاں فضا میں اس چاند کے اوپر تک گئے ہیں وہ خود اپنی آنکھوں سے یہ چیز دیکھ چکے ہیں کہ یہاں اس میں لگتا اس طرح ہے کہ کسی وقت یہ دو ٹکڑے ہوا ہے اور یہ پھر آ کر واپس جڑا ہے۔ ناظرین کرام، چونکہ وقت اتنا نہیں ہوتا کہ پوری تفصیل آپ کے سامنے، یا پورے علماء یا جہاں جہاں اس کے جس نے اس کو دیکھا ہے وہ ساری تفصیلات آپ کے سامنے بیان کر دی جائیں، لیکن اسی واقعے کو جو جتنا ہم نے آپ کے سامنے بیان کر دیا اس پر اکتفا کرتے ہیں۔ وقت چونکہ قریب الاختتام پہنچ چکا ہے، اس لیے ناظرین اکرام ہم دعا گو ہیں کہ اللہ جل جلالہ ہمارا یہ کہنا، آپ کا یہ سننا قبول و منظور فرمائے، اسے ہمارے لیے توشہ آخرت بنائے، نجات کا ہمارے لیے ذریعہ بنائے، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر ہماری ایمان کو محکم اور مستحکم بنائے، اور ہمارا یقین ان کے اوپر پہ ہم ہو، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے ساتھ حافظ اکرام الحق ربانی آپ سے اجازت چاہتا ہے، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔